सद्भावना सिटी न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड आपको खबरों में रखे सबसे आगे। करुणा जाहिद नगर गली नंबर 9 सर सैयद नगर वाक़ई खानकाह चिश्तिया साबिया कुदूसिया अजहरिया में चांद की 13 तारीख को महाना 13वीं शरीफ की महफिल मुनक्किद हुई। साबरी पाक और कारी अजहर साहब की महाना 13 तारीख की महफिल का आगाज तिलावत कुरान पाक और नात ख्वानी के साथ हुआ। नातिया की महफिल बाद कुल शरीफ की महफिल हुई। कुल शरीफ के बाद मौलाना कारी अख्तर उल इस्लाम ने देश की तरक्की, खुशहाली, अमन चैन और बीमारों की शिफा के लिए दुआ करवाई। दुआ के बाद लंगर का एहतमाम किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में अकीदतमंद लोगों ने शिरकत की। इस मौके पर सूफी नवाब जान, डॉक्टर नाजिद हसन साबरी, वसीम बाबा, हफीज अहमद मुकम्मली, अमीर अहमद, फराज मुकम्मली, अजीज बाबू मुकम्मली, डॉक्टर मोहम्मद सालिम, हाफिज खुर्शीद महमूद, जाकिर अजहरी समेत कसीर तादाद में अकीदतमंद हजरात मौजूद रहे। होगी पुकारा जिसने तुम्हें दिल से इमाम हुसैन दिया सहारा उसे तुमने या इमाम दिया सहारा उसने या इमाम है आप सरवर आलम के प्यारे शहजादे है आप सरवर आलम के प्यारे शहजादे। हदीस पाक से साबित है या इमाम से, हदीस पाक से साबित है या इमाम। ज़माने में मोहम्मद के घराने वाले उनके किरदार की दुनिया में नहीं कोई मिसाल, उनके किरदार की दुनिया में नहीं कोई मिसाल, उनके किरदार की दुनिया में नहीं कोई मिसाल। अपने दुश्मन को भी सीने से लगाने वाले, अपने दुश्मन को भी सीने से लगाने वाले उन पे आते हैं फरिश्तों के दरूद और सलाम, उन पे आते हैं फरिश्तों के दरूद और सलाम। बकरियां दाई हलीमा की चराने वाले। ऐ अल्लाह हर एक को अच्छे काम करने, बुरे कामों से बचने की तौफीक अता फरमा। ऐ मालिकुल मौला तू हम सबको शिर्क और बिदअत से महफूज फरमा। नमाज़े पंगाना बजमात पढ़ने की तौफीक अता फरमा। इसमें जो भी कुछ गलतियां हुई हो क़स्दन या सहमत, उसको महज अपने फज़ल व करम से माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह गुनाह कबीरा हो या सगीरा, जान कर किए हो या अनजाने में हुए हो, मौला रात की तारीकी में हुए हो या दिन के उजाले में हुए हो, ऐ अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। अज़ीज़म डॉक्टर नादिर साहब पर अपना खास फज़ल व करम फरमा। इस बच्चे पर अल्लाह अपना खास फज़ल व करम फरमा। इस बच्चे को ऐसे हादिसात से, नुकसानात से हमेशा हमेशा के लिए हिफाजत फरमा। बच्चे की तकलीफ को राहत में बदल दे।
بیماری کو شفا میں بدل دے، کمزوری کو طاقت میں بدل دے۔ جناب بابا وسیم صاحب کے بھائی شانو میاں بھی شدید بیمار ہے، اللہ بچے پر بھی اپنا کرم فرما، بچے کی بیماری کو بھی شفا میں بدل دے، کمزوروں کو قوت عطا فرما۔ اے اللہ جتنے بے روزگار انسان ہیں ان سب کو روزگار عطا فرما۔ اے اللہ جو برسری روزگار ہیں ان کے روزگار میں خیر و برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کا نظم فرما۔ اے اللہ جو تنگ دست ہیں ان کو فراخ دستی عطا فرما، ہم سب کو فراخ دستی عطا فرما۔ اے اللہ تو حرمین شریفین کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی زیارت بھی نصیب فرما۔ اے مالک المولاد جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولادیں عطا فرما۔ اے اللہ جو با اولاد ہیں ان کی اولادوں کو تم کا فرما بردار بنا۔ اے اللہ معاونین خانقاہ کو صلہ نیک عطا فرما، معاونین خانقاہ کے کاروبار میں خیر و برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ معاونین خانقاہ کو مزید توفیق خیر مرحمت فرما۔ ہمارے محترم صوفی نواب جان صاحب، صوفی گلدار صاحب، صوفی نور قادری صاحب، بابا وسیم صاحب، بھائی پرویز صاحب، بھائی ظہیر صاحب، بھائی شکیل صاحب، مالک المولاد سید ہاشم صاحب، ڈاکٹر محسن صاحب، ان حضرات پر، ان حضرات کے اہل و عیال پر اپنا خاص فضل و کرم فرما۔ ان حضرات کی عمر میں صحت کے ساتھ برکتیں اور ہمارے شہر پر اپنا خاص فضل و کرم فرما۔ ہمارے اس ملک کے اندر بھی امن و امان قائم فرما، ہمارے اس ملک کے حق میں خیر کے فیصلے فرما، اس ملک کو بری نظر سے نظر بد سے محفوظ فرما۔ اے اللہ مسلمانان عالم کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی، خانقاہوں کی، عبادت گاہوں کی، مدارس کی، مراکز کی عزت و وقار کی حفاظت فرما۔ اے اللہ مسلمانان عالم کو ایک اور نیک بنا دے، ایک پلیٹ فارم پر جمع فرما دے، آپسی اختلافات کو ختم فرما دے۔ محفل میں شریک ہونے والوں پر، مجھ پر، میرے اہل خانہ پر اور حاضرین محفل کے اہل خانہ پر اپنے فضل و کرم کی بارشیں نازل فرما، ہمارے گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما۔ اے مالک و مولا ہم سب کی عمر میں، رزق میں، وقت میں، مال و اموال میں، اہل و عیال میں، حسن و جمال میں، عزت و اقبال میں، فضل و کمال میں، نیک اعمال میں، دن 11ویں اور رات 12ویں ترقی عطا فرما، اس محفل کو استقامت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اس محفل کے لیے جو لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے اس میں خوب لذت عطا فرما، خوب خیر و برکت عطا فرما۔ اے مالک و مولا آج امام عالی مقام کی سالانہ اور حضور مخدوم صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی ماہانہ نذر ہے، اے پاک بے نیاز ان کے فیضان سے ہماری خالی جھولیوں کو پر فرما دے۔ اے مالک و مولا ہمارے کاروبار سے، ہمارے رزق سے، ہماری عمر سے بے برکتی کی نحوست کو دور فرما دے، ہمارے بچوں کا اقبال بلند فرما دے، ہماری بیٹیوں کا نصیب بلند فرما دے۔ اے مالک و مولا ابھی حضرت مولانا حافظ و قاری اختر الاسلام اظہری صاحب نے